وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. السلام علیکم ڈیئر ویورس، آپ کے فیورٹ انفارمیٹیو چینل نیم انفو سے میں ہوں ڈاکٹر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے شمشیر. اگر آپ کا نام شمشیر ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت بیٹے سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام شمشیر رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو شروع سے آخر تک مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم شمشیر نام کے ساتھ ملی ہوئی کچھ بنیادی حیرت انگیز معلومات آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک شمشیر کی جانب. شمشیر کی اردو عربک املا یا متن شین میم شین یے اور رے کے ساتھ کی جاتی ہیں، جبکہ اس کے انگلش میں سپیلنگ ایس ایچ اے ایم ایس ایچ اے آئی آر کے ساتھ کیے جاتے ہیں. شمشیر نام کے ساتھ دیگر ناموں میں محمد شمشیر، شمشیر احمد، شمشیر خان وغیرہ ملا کر رکھے جا سکتے ہیں. جنسی طور پر یہ نام لڑکوں کے لیے مخصوص ہے، مذہباً اس کو اسلامک نیم یعنی مسلم نیم تصور کیا جاتا ہے. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق شمشیر نام کا لکی نمبر 4 یعنی 4 ہے، موافق دن وینسڈے اور فرائیڈے یعنی بدھ اور جمعہ ہیں، موافق پتھر فیروزی پتھر ہے، موافق دھات کانسی اور تانبا ہے. یہ سب معلومات علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق ہیں. اسلامک پوائنٹ آف ویو سے لکی دھات، پتھر، رنگ، دن یا کوئی نمبر آپ کی شخصیت پر ذرا برابر بھی ایفیکٹ نہیں کرتا ہے. چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک شمشیر کے مطلب کی جانب. شمشیر اور شمشیر دونوں سیم املا کے ساتھ کیے جاتے ہیں. شمشیر کا مطلب تلوار ہوتا ہے اور شمشیر کا مطلب ہوتا ہے صابر یا صبر کرنے والا. اگر آپ کا نام شمشیر ہے یا آپ اپنے بیٹے کا نام شمشیر رکھنا چاہتے ہیں تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک صالح فرما برداری کی زندگی نصیب فرمائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.